वाकिफ़ीन इस्लामी भाइयों की आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना कराची में मौजूद है, और सिर्फ कराची में नहीं, कराची के अलावा मुल्क व बैरून मुल्क के मुख्तलिफ़ मकामात पर अल्हम्दुलिल्लाह ये इतिकाफ़ का सिलसिला हमारा जारी है। और इस वक्त हज़ारों आशिकान रसूल माह रमज़ान की बरकतें लूटने के लिए, फैज़ान रमज़ान लेने के लिए मसाजिद का रुख किए हुए हैं। मदनी चैनल पर एक तादाद हमें अल्हम्दुलिल्लाह देख रही होती है, सोशल मीडिया पर भी आप देख रहे होते हैं। इस्लामी भाइयों से दरख्वास्त है, अपना रुख मस्जिद की तरफ करें। माह रमज़ान ये मस्जिद का आदी बनाने में हमारा ज़बरदस्त माविन व मददगार है ये महीना, और इसमें उमूमी तौर पर मुसलमानों का रुझान मस्जिद की तरफ हो जाता है, पांचों नमाज़ों के लिए, कुरान करीम की तिलावत के लिए और तरावी के लिए। इस तरह इल्म दीन सीखने के ताल्लुक़ से दावत इस्लामी के तहत तो हज़ारों मसाजिद में चूँकि सिलसिला जारी रहता है, तो आप भी जो इस्लामी भाई हैं मसाजिद की तरफ जाएं और कोशिश कीजिए, कोई शरई रुकावट नहीं है तो जमाअत के साथ नमाज़ें अदा करें। और माशाअल्लाह जो मस्जिद में घर की मस्जिद बनाने का, यानी कि मस्जिद बैत बनाने का जो सिलसिला है, तो वो जो घरों में सिलसिला शुरू है, तो उसके लिए जहाँ जहाँ आपने मस्जिद बैत की तरकीब की हुई है तो उसके भी मनाजिर आप हमें भेज सकते हैं। हो सकता है स्क्रीन पर नंबर आपको मिल जाए तो भेज सकते हैं, ताकि हम भी हौसला अफजाई के तौर पर भी और तरकीब के तौर पर भी हम इसे मदनी चैनल की स्क्रीन पर इंशाल्लाह चलाने की कोशिश करते हैं। रात का जो मदनी मुज़ाकरा होता है उसमें काफ़ी हम इस तरह की वीडियो चलाते हैं, चूँकि असर और मगरिब के दरमियान वक्त कम होता है तो इसमें इतना चलाने का मौका हमें नहीं मिलता। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद तूबू इलल्लाह अस्तगफिरुल्लाह सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मदनी मुज़ाकरे का सिलसिला है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी नवैतु सुन्नतल इतिकाफ़। एहतिकाफ़ की नीयत कर लीजिए, मोबाइल फ़ोन हो तो एहतिकाफ़ की नीयत कर लीजिए। जब तक मस्जिद में रहेंगे इंशाअल्लाह एहतिकाफ़ का सवाब मिलता रहेगा। जब मस्जिद से बाहर निकलेंगे तो ये नफल एहतिकाफ़ ख़त्म हो जाएगा, फिर दोबारा मस्जिद में नए सिरे से नीयत कर लीजिए। याद रखिए, मस्जिद में खाना पीना, सोना, साहरी, इफ्तार, आब ज़मज़म शरीफ पीना, दम क्या पानी पीना, नियाज खाना वगैरह उसी सूरत में जायज़ होते हैं जबकि एहतिकाफ़ की नीयत की हो। एहतिकाफ़ की नीयत नहीं की थी, इफ्तार का वक्त आ गया, मस्जिद में इफ्तार नहीं कर सकेंगे, एहतिकाफ़ की नीयत कर लीजिए। अब बेशक इफ्तार भी कर लें। मुनासिब ये कि एहतिकाफ़ की नीयत सवाब के लिए की जाए और ज़िक्र दुरूद कर लें, चाहे तो बारह बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। अब बेशक इफ्तार वगैरह करें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जब तुम रसूलों पर दुरूद पाक पढ़ो तो मुझ पर भी पढ़ो, बेशक मैं तमाम जहानों के रब का रसूल हूँ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह मदनी मुज़ाकरे का सिलसिला है। असर की नमाज के बाद आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में
کثیر معتکفین جمع ہیں. آپ سوالات کیجیے, ہر سوال کا جواب وہ بھی بالصواب یعنی درست دے پاؤں, یہ ضروری نہیں, بن پڑا تو عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی. بھول کرتا پائیں فوراً میری اصلاح فرمائیں. مجھے آئے بائیں شائع کرتا اپنے کہے پر بے سبب اڑتا نہیں. بھول ہونے کی صورت میں شکریہ کے ساتھ قبول کرتا پائیں گے انشاءاللہ الکریم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. مدنی مذاکرے میں امیر اہل سنت آپ سے میرا یہ سوال ہے, لوگوں میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہ رمضان المبارک کے روزے نہیں رکھتے, تو یہ ارشاد فرمائے کہ ان پر انفرادی کوشش کرنے کا کیا انداز ہونا چاہیے ان کو روزے رکھوانے کے لیے؟ ان کو نرمی سے روزے کے فضائل بیان کیے جائیں اور یہ بتایا جائے کہ روزہ فرض ہے اور جان بوجھ کر یہ روزہ جو ہے ترک کر دینا, نہ رکھنا, ایک بھی روزہ رکھے تو سخت گناہگار ہے. نہ رکھے جان بوجھ کر ایک بھی روزہ نہ رکھے وہ سخت گناہگار ہے. اس طرح یہ سمجھانے سے فائدہ تو ہوتا ہے. وذکر فإن الذکریٰ تنفع المؤمنین, قرآن کریم میں. اور سمجھاؤ, کہ سمجھانا مسلمانوں کو فائدہ دیتا ہے. سمجھاتے سمجھاتے دیکھو دعوت اسلامی نے مسجدیں بھر دی نا, کئی بے نمازیوں کو امام بنا دیا ہے. الحمدللہ نمازی بن گئے, نمازیں سیکھی. ہمارے یہاں مطلب علم دین حاصل کیا, جو گلیوں میں کھلنڈرے کھیلتے تھے آج ماشاءاللہ مسجدیں سنبھالے ہوئے, مدرسے سنبھالے ہوئے, کوئی پورے ملک سنبھالے ہوئے, جس میں دعوت اسلامی یہ کام کر رہے ہیں. الحمدللہ سمجھانے سے بڑا فائدہ ہوتا ہے. ایک ایک پر انفرادی کوشش کرنی چاہیے, بالکل کرنی چاہیے, اور روزہ دار بنانا چاہیے, بڑھانا چاہیے. جو روزے نہیں رکھتے ان سے میری بھی درخواست ہے کہ یہ اللہ کا عائد کرتا فرض ہے, خدا کی قسم بہت بڑی نعمت ہے. دل نہیں لگتا, گناہ ہو جاتے ہیں, نیکیاں نہیں کر پاتے, جن سب کا رمضان کا روزہ ہے. جی ہاں, اللہ پاک خود فرماتا ہے قرآن کریم میں روزے رکھنے کی تاکید کرتے ہوئے, اس کا مقصد لعلکم تتقون, تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. پرہیزگار وہی ہوتا ہے جو نیک بندہ ہوتا ہے, متقی ہوتا ہے, تمہیں تقوی ملے. یوں مطلب یہ کہ روزہ رکھیں گے تو انشاءاللہ بہت ساری اور نیکیوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. تو جو بھی روزہ نہیں رکھتے, روزہ نہیں رکھتی, ان سب کو چاہیے کہ اپنے گناہوں سے سچی توبہ کر کے روزے شروع کر دیں. اور یہ ذہن میں رہے کہ جتنے بھی روزے چھوڑے تو یہ توبہ سے معاف نہیں ہوتے, توبہ سے اس کی جو لیٹ ہو گیا نا تو یہ معاف ہو جائے گا, تاخیر جو ہوئی. البتہ روزہ تو اس کا فرض ہے. جیسے کسی کا قرضہ ہم نے لیا, اب تاخیر کر دی, لیٹ کر دیا, تو ہم بولیں گے یار سوری لیٹ ہو گیا, تو وہ لے گا تو صحیح, آپ بول سوری یار بس دیر بہت ہو گئی, اب کلی ولی گائے گا, تو وہ سوری بھی قبول نہیں کرے گا آپ کی. آپ کو دینا تو پڑے گا, تلافی اس کو بولتے ہیں. توبہ کی تلافی نے جو بھی نقصان ہو پیمنٹ کرنا پڑے گا. تو روزے میں تاخیر اس کی توبہ تو کرنی ہی پڑے گی, فرض ہے. اور ساتھ میں روزہ رکھنا قضا کر کے, جو چلا گیا وقت چلا گیا, اب یہ رکھنا بھی پڑے گا, اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. یہ یاد رکھیں کہ کوئی گناہ جو ہے بلایا نہیں جاتا, اللہ کے فرشتے لکھ لیتے ہیں, اور اللہ پاک لکھے ہوئے کا محتاج نہیں ہے, اس کو سب پہلے سے پتا ہے, ہمیشہ سے پتا ہے, ہمیشہ کے لیے پتا ہے, ہر چیز پتا ہے, ذرہ ذرہ پتا ہے. ہم کو پتا چلے اس سے پہلے اللہ کو پتا ہے. تو اس لیے سب روزے رکھیں, نمازیں پڑھیں اور نیکیوں کے کام کریں, زندگی پرسکون گزرے گی. اور انشاءاللہ قبر میں بھی سکون ہوگا, ورنہ مرنا تو پڑے گا ہی, آخرت میں بھی سکون ہوگا, ورنہ اللہ کا عذاب برداشت نہیں ہو سکے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ روزے کی حالت میں اگر جسم سے خون نکل جائے کہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ جی, روزے میں خون نکلنے سے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑتا, روزہ ہو جاتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.
جب روزہ رکھیں گے تو ہم انجیکشن لگوا سکتے ہیں؟ دوران روزہ سر میں درد ہو، اگر بام لگایا جائے تو بام سے روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں؟ سر پر بام لگانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، انجیکشن لگانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، نس کا انجیکشن لگانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، بلڈ ٹیسٹ کرنے کے لیے خون نکلوانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ سید امیر سنت کی بارگاہ میں سوال عرض ہے کہ اگر کوئی امام کے پیچھے تکبیر تحریمہ الفاظ کے ساتھ نہ کہے، فقط ہاتھ باندھ لے، تو کیا اس طرح اس کی نماز ہو جائے گی؟ براہ کرم جواب ارشاد فرما دیں۔ نماز شروع نہیں ہوگی۔ تکبیر تحریمہ فرض ہے، شرط بھی ہے، فرض بھی ہے، دونوں میں شامل ہے۔ کچھ سوالات مجھے ملے ہیں، کسی بندے سے وعدہ کیا کہ وہ فلاں تاریخ کو آپ کے پیسے یا کوئی بھی چیز لوٹا دوں گا، اور جس تاریخ کا وعدہ کیا تھا اس تاریخ سے پہلے اس شخص کا انتقال ہو جاتا ہے جس سے وعدہ کیا گیا تھا کہ میں آپ کو لوٹا دوں گا، یعنی جس کے پیسے تھے، اب کیا کرے بندہ؟ اس نے جو ترکہ چھوڑا ہے، ورثہ چھوڑا، اس میں سے یہ قرضہ ادا کرنا ہوگا۔ جس کو پیمنٹ کرنی تھی اس کا انتقال ہو گیا، اچھا، جس کو پیمنٹ کرنی تھا، اب اس کے جو بھی ورثہ ہیں ان کو پیمنٹ کرے۔ اور جس نے وعدہ کیا تھا کہ میں جس کو دینے تھے اگر اس کا انتقال ہو گیا تو اس کے ترکے میں سے، ہاں، اس کا نے جو ترکہ چھوڑا، اس نے مال چھوڑا، اس مال میں سے قرضہ ادا کیا جائے گا، جو ورثہ ہیں وہ ادا کر دیں، توصیف رضا ہیں اسی گجرات۔ میں سے، اس کے مال میں سے۔ اب اگر مال نہیں چھوڑا، ورثہ اپنے پلے سے دیتے ہیں تو بہت بڑا نیکی کا کام ہے کہ اپنے باپ کو انہوں نے قرضے سے آزاد کر دیا۔ کرنا بھی چاہیے، ذرا باپ نے زندگی بھر آپ کو مطلب کھلایا پلایا، کمانا سکھایا، اب یہ قرضہ چھوڑ، بیچاروں پر قرضہ آ گیا تو دے دینا چاہیے، بالکل۔ اپنا مطلب انہیں فاقہ کر کے بھی کہتے ہیں نا، کھانا پینا چھوڑ کر بھی باپ کو آزاد کرے قرضے سے۔ قرضہ بہت بڑا بوجھ ہے۔ ہم 100% تو حضور نہیں کہہ سکتے، لیکن ایسا کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑی تعداد وہ ہے والد کی جو اگر مقروض ہے تو اس کی وجہ اس کی آل اولاد ہے۔ ایسا بھی ہوتا ہے۔ جی ہاں، کہ وہ زیادہ تر اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے کچھ قرضہ لیتا ہے، اپنی ذات کے لیے لینے والے شاید کم ہوں گے، ایسا نہیں کہ نہیں ہوں گے، لیکن زیادہ تر شاید فیملی کے لیے ہی مقروض ہو جاتے ہیں، ان کے گھر بار اخراجات، شادی بیاہ، ہاسپٹل وغیرہ، علاج وغیرہ کے تعلق سے۔ تو اچھی بات ہے کہ اگر والد کا انتقال ہو جائے تو بقیہ فیملی کو چاہیے کہ وہ ان کا قرض اتارنے میں کوشش کریں۔ بالکل۔ حضور یہ ارشاد فرمائیے کہ سوال آیا ہے، سوال کرنے والے ہیں توصیف گجرانوالا سے، یہ کہتے ہیں کہ دلائل الخیرات شریف پڑھنے کے لیے کیا کسی شیخ کامل کی اجازت ضروری ہے کیا؟ اور ہمارے سلسلہ جو ہے قادریہ طریہ، رضویہ قادریہ طریہ، تو کیا اس میں ہمیں دلائل الخیرات پڑھنے کی اجازت ہے؟ شجر قادریہ رضویہ میں لکھا ہوا ہے کہ روز کا ایک حزب دلائل الخیرات شریف کا پڑھے، اجازت ہی تو ہے۔ اجازت سے برکت ملتی ہے، نہ بھی لی اجازت دلائل الخیرات شریف پڑھ سکتے ہیں۔ درود شریف کی کتاب ہے، درود میں پڑھتے ہیں، لیکن کسی صاحب اجازت سے اجازت ملے گی تو اس میں اور برکت آ جائے گی۔ میرا نام محمد تحسین ہے اور میں لکڑی کا کام کرتا ہوں جس کا برادہ بہت باریک ہوتا ہے۔ کیا برادہ حلق میں جانے سے ہمارا روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں؟ اگر وہ سانس کے ساتھ برادہ حلق میں جائے، ناک میں جائے، تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ آٹا ہو، آٹا اڑ رہا ہے، چکی کا کام کر رہا ہے، اس کو یہ تو نہیں کہا جائے گا چکی بند کر دو، وہ جا رہا ہے سانس میں تو کوئی بات نہیں، روزہ اس سے نہیں ٹوٹتا۔ بنت شاہد ہیں حیدرآباد سے، کہتے ہیں کہ رمضان کے روزے جو عورت کے چھوٹ جاتے ہیں وہ بھی ابھی نہیں رکھے تھے کہ اگلا رمضان آ گیا، اور اب معلوم ہوا ہے کہ جو رمضان کے قضا روزے نہیں رکھتے اس کے آنے والے سال کے بھی روزے قبول نہیں ہوتے، تو اب رکھ بھی نہیں سکتے کیونکہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، تو اب کیا حکم ہے؟ یہ رمضان کے روزے تو رکھ لے، اس میں قضا نہیں ہو سکتے، ادا ہی ہوں گے۔ رمضان شریف کے روزے رکھ لے، اور بعد میں جو ان کے رہ گئے تھے باری کے دنوں کے روزے بھی رکھ لیں۔ یہ
اسلامی بہنوں کو خاص اس پر غور کرنا ہے کہ جو مخصوص دن آتے ہیں اس پہ روزہ نماز یہ حرام ہوتے ہیں، نماز نہ پڑھے، اس کی قضا بھی نہیں ہے، مگر روزے بعد میں رکھنے ہیں، مگر گناہ نہیں ہے کہ روزے میں کیوں مطلب اس کو لیٹ کیا، وہ تو شریعت نے لیٹ کرنے کا اس کو مطلب حکم دیا ہے، مگر رکھنے ہیں روزے، یہ وہ قضا بھی نہیں ہے جو قصدن قضا کی جاتی ہے، تو اس لیے اس پر یہ وعید آئے گی یا نہیں کہ روزے اگلے رمضان نہیں ہوگے، یہ میں اپنے طور پہ کہہ نہیں سکتا، کیونکہ یہ عورت گناہ گار نہیں تھی جو اس کے روزے قضا ہوئے۔ یعنی یہ تاخیر کے ساتھ اس پر واجب ہے کہ وہ اس کی قضا کرے گی، تو ہونا یہی چاہیے کہ اگلے رمضان سے پہلے وہ قضا کر لے، لیکن یہ نہیں کہیں گے کہ یہ اب قضا نہیں کرے گی یا اس بنیاد پر اس کو کوئی گناہ گار کہا جائے گا۔ مناسب نہیں، صحیح نہیں کیا اس نے، اتنا تاخیر نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن اب روزے رکھے رمضان کے جیسا کہ آپ نے بیان کیا، اور اس کے بعد پھر اس کی قضا جلد سے جلد کر لے۔ یہ غلط فہمی ہوئی نا کہ جب تک آپ نے پچھلے سال کے قضا روزے ادا نہیں کرنے تو آپ موجودہ سال کے بھی نہیں رکھ سکتے۔ یہ نہ، ہاں، یہ تو مطلب غلط مسئلہ بیان کیا۔ بالکل غلط ہے، روزے تو رکھنے ہی رکھنے ہیں۔ نہیں، انہوں نے یہ گھبرا کے جیسے پوچھا ہے، خوف خدا کی بات ہے یہ کہ میرے روزے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، میں کروں کیا، حل مانگا ہے، روزے نہیں رکھوں گی یہ نہیں کہا اس نے۔ سوال میں اس طرح بھی تھا کہ کیونکہ آپ نے پچھلے سال کے نہیں رکھے تو اس سال کے کیسے رکھیں گے، اچھا، اس طرح کا اشارہ سوال میں موجود تھا، ہاں تو یہ قبول نہیں ہوتے، اور یہ جیسے کہ پچھلے سال کے نہیں رکھے تو اس سال کے اگر آپ رکھیں گی بھی تو قبول نہیں ہوں گے، ہاں تو اس کا مطلب یہ بھی چھوڑ دو، یا مس گائڈ کیا نا۔ یہ نہیں، اللہ پاک قبول کرنے اس والا۔ طرح کی باتیں تو گھر میں اتنی چلتی ہیں کہ آپ کو میں کیا عرض کروں، آپ کو بھی اندازہ ہے کہ جس کی جو ہر سمجھ گھر میں آتا ہے دارالفتہ بنا ہوا ہے، ہاں، جس کی جو سمجھ میں آتا ہے۔ جیسے بڑی بوڑھیاں بھی فتوے جھاڑ رہی ہوتی ہیں، اب بزرگ کہاں کے ہیں، بزرگ مائنس بوڑھے یہ بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں، خوف خدا ہی نہیں ہے۔ یہ علم دین کا معاملہ ہے، شریعت کا معاملہ ہے، شریعت کے مسئلے بال سے باریک ہوتے ہیں، یہ علماء اور مفتیان کرام ہی سے بات کی جائے، اپنے طور پر جواب نہ دیے جائیں۔ تو جتنے بھی روزے رہ گئے ہوں، اب بھی اگر جنہوں نے نہیں رکھے باری کے دنوں کے اسلامی بہنیں تو حساب کریں اس کا، اور رمضان شریف کے علاوہ اس کو مطلب جن دنوں میں روزے رکھنا منع نہیں ہے ان دنوں میں اس کی قضا کر لیں۔ اب جیسے ماہ شوال آتا ہے تو اس میں جو 6 روزے رکھنے کی ترغیب موجود ہے، تو اس میں نفل روزوں کی نیت کے ساتھ ساتھ قضا روزے کی نیت ہو سکتی ہے؟ نفل کا ثواب نہیں ملے گا، پھر قضا کا ملے گا۔ اگر یہ کہ وقت نہیں ملتا، رکھنے کی توفیق نہیں ہے، اور 6 روزے کا ایک جذبہ ہے نفل کا، تو رکھ تو سکتے ہیں شوال کے 6 روزے، کیونکہ یہ حدیث پاک میں فضائل موجود اس کے۔ تاہم یہ کہ اگر نہیں رکھ سکتی بعد میں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ قضا کر لے اس کی جگہ، وہ نفل نہ ادا کرے۔ سیدی امیر اللہ سنت کی بارگاہ میں سوال ہے کہ ہماری ہاں مسجد میں بعد نماز فجر مدرسہ لگایا جاتا ہے جس میں بڑی عرض کے اور متوسط عرض کے اسلام بھائی قرآن کریم پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ان کی آواز اتنی ہوتی ہے کہ پوری مسجد گونج رہی ہوتی ہے۔ آیا کہ قرآن اتنا اونچا پڑھنا درست ہے؟ جبکہ حکم تو یہی ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو اسے سنا جائے، جبکہ وہ مدرسے کی صورت ہوتی ہے، تو سیکھتے وقت یا قاری صاحب کو سناتے وقت اونچا پڑھ سکتے ہیں؟ جواب اچھا فرما دیں، جزاک اللہ خیرہ۔ آپ کے مدرسے میں جو آپ نے کیفیت بتائی نا، تو یہ اگر کسی اور نماز پڑھنے والے یا سونے والے یا تلاوت کرنے والے کے لیے تکلیف کا باعث نہیں ہے، اتنی اونچی آواز نہیں ہے تو حرج نہیں ہے۔ تلاوت سننا وہ اپنے مسائل موجود ہیں، لیکن یہ جو طلباء کرام جو پڑھتے ہیں زور زور سے مل کے، تو یہ جائز ہوتا ہے، یہ بھی جائز صورت ہے کہ یہ سیکھ رہے ہیں، ایکچولی تلاوت نہیں کر رہی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ ایک شخص تلاوت کر رہا ہے، اذان شروع ہو گئی، تلاوت جاری رکھے یا اذان کا جواب دے؟ اذان کا جواب، روک کر اذان کا جواب دے۔ امیر علیہ سنت یہ ارشاد فرمائے کہ شوگر کے مریض جو گلوکومیٹر پہ چیک کرتے ہیں تو ہلکا سا پن انگلی پہ مارتے ہیں جس سے خون چمکتا ہے اور وہ سلائڈ پہ ڈالتے ہیں تو وہ خون ابھرتا ہے صرف اور بہتا نہیں ہے، اگر زیادہ زور دیا جائے تو بہہ بھی جاتا ہے، تو اس صورت میں وضو ٹوٹے گا یا نہیں؟ اگر صرف ابھرا اور واقع بہا نہیں، بہنے کے قابل نہیں تھا اور اس سے ٹچ کر کے لے لیا، اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا، نہ وہ ناپاک۔ اور اگر بعض اوقات ایسا ہے کہ ذرا بھاری یاد پڑ جاتا ہے تو خون
उभर जाता है, फिर थोड़ा लुढ़क भी जाता है, तो ये लुढ़क गया तो वजू तोड़ेगा और अब ये नापाक भी है। बाज़ लोग क्या करते हैं हुजूर कि जैसे खून उभरा नहीं, यानी बहा नहीं है, अब नज़र आ रहा है, अब वो उसको यार ये उभरा नहीं हो तो यूं उंगली मारते हैं ना तो ये निकाल देते हैं बाहर, जैसे ये चेक किया और ये फौरन जिल्द के ऊपर खून जाहिर हो गया, तो अब ये निकल जाना या बह जाना ये कहलाएगा? बह जाना नहीं हुआ ये, इस अगर बहने के काबिल नहीं है और अपनी उंगली से ये फैल गया, ये बहा नहीं है, बहने के काबिल नहीं है, वजू नहीं टूटेगा इससे। शफात अली अत्तारी, FGRF पाकिस्तान। मेरा अमीर सुन्नत की बारगाह में सवाल है कि अगर मुसाफिर ने गलती से 4 रकात नमाज पढ़ ली, दूसरी रकात में अत्तहियात पढ़ी थी, तो क्या अब वो अगले 2 उसके नफल हो गए या वो दोबारा से 2 रकात पढ़ेगा? 2 रकात दोबारा पढ़ेगा, कसर वाजिब है। जानबूझ के 4 पढ़ी थी, मसला मालूम नहीं था तो सीखा क्यों नहीं, तो जानबूझ कर पढ़िए तो गुनाहगार होगा, तौबा भी करे। अमीर अहले सुन्नत से अर्ज़ है, नमाज के दौरान हाथ पाँव की उंगलियों पर मच्छर मक्खियाँ बैठती हों तो हाथ पाँव को उठाए बगैर सिर्फ उंगलियों के इशारे से 3-4 मरतबा मच्छर मक्खियों को दूर करने से नमाज पर कोई असर तो नहीं होगा? अगर 2-3 बार हाथ उठाया तो किस तरह इशारा? अच्छा उसी जगह बैठे हैं मच्छर तो ये हिलाते हैं और ये, तो खैर ये हाथ उठाना ना पाया गया तो इससे तो रोज नमाज तो नहीं टूटेगी ना, 3 बार हिलने से नमाज नहीं टूटेगी इससे। और कोई सा हल निकाल दिया जाए, पाँव में जुराबे पहनने से भी बचत हो जाती है। बात जगह अलग इलाके की बात होती है, इतने मच्छर होते हैं वाकई, ये आजमाइश है तो हम लोग भी इनसे गुजरते हैं। पार्क करीब हो, घर में पौधे हो तो उस सूरत में भी मच्छर तो होते हैं, गंदगी हो तो भी मच्छर होते हैं, गली में गंदगी है, शूमी या किस्मत से यही कहेंगे कचरा कुंडी गली के बाहर, भले गवर्नमेंट की है तो फिर आजमाइश। सर उस अगर सफाई रोज की रोज होती है, बाहर मुल्कों में भी होती है, उससे खूबसूरत डिब्बे होते हैं कि हमारे घर के डिब्बे क्या होंगे, उसमें कचरा डालो, रोज की रोज सफाई उसकी कंपलसरी, ये नहीं कि बाहर भर गए और ये बिखर गए, ऐसा कुछ मैंने नोट किया कि नहीं होता। रोज की रोज गाड़ियां आती है भर के ले जाती है, कल्टी कर देती है। महल्ले की कचरा कुंडी आबाद करने वाले महल्ले वाले होते हैं ना, तो बाहर वाला आकर तो वहाँ फेंकता नहीं। ठीक है, लेकिन महल्ले वाले क्या करें, घर में संभालें क्या कचरे को? डब्बा रख सकते, वो डालेंगे वहाँ, इंतजामिया का निजाम सारा बना हुआ है। पहले आप थोड़ा माजी में जाएं, थोड़ा सा झाँक के देखें, वो धुएं छोड़ते थे, स्प्रे आता था, स्प्रे करते थे, मच्छर कम हो गए थे। अब स्प्रे साहब लोगों के पेट में चले गए, जेब में चले गए, बैंक बैलेंस में चले गए, खुदा जाने कहाँ गए, ढूंढ के लाओ इसको यार, मच्छरों ने तंग कर रखा है हमारे हाल तो ये। अब कुछ FGRF थोड़ा मैदान में है तो कहीं कहीं ये लोग करते हैं ना, जिस इलाके में करते हैं वहाँ थोड़ा लोगों के दिलों से दुआएं निकलती होंगी। बाहर मुल्कों में आपको ऐसे मुल्क हैं, मतलब मच्छर ढूंढना पड़ेगा कि यहाँ पैदा भी होता है कि नहीं होता है ऐसे। मक्खी कहाँ है भाई, मक्खी किसको बोलते हैं? वो रोज के रोज वो स्प्रे हो रहे होते हैं, सफाइयाँ हो रही है, कचरा कुंडी उभरने का तस्वुर नहीं है। अगर उभर जाए तो जो ऑन ड्यूटी है ना, ये सब अंदर या तो जेल में चले जाएंगे, या जेल में या फिर खुरूज लग जाएगा, एग्जिट अगर चले जाएंगे अपने वतन में। और सख्तियाँ तो यहाँ भी कानून सब बने हुए हैं, सख्तियाँ करे किस पे और करे कौन, मसला ही है। करे कौन वाला मसला ज्यादा करे कौन यार, वरना जो बाज लोग ऑनेस्ट होते हैं, अच्छे ज़हन के होते हैं, समझते हैं, लेकिन आगे पीछे जो है ना निजाम में ऐसा होता है कि ये कुछ करेंगे तो इनसे बड़ा जो है ना बेटा करे क्या बेचारा। तो इसलिए मतलब अगर ये दयानतदारी से हमारे यहाँ सब निजाम है, पहले ये होता था समझे, अब बंद हो गया। तो ये अगर सब हो जाता है ना तो सफाई, बीमारियां भी कम हो जाएंगी। अब बेचारे चिकनगुनिया, तो किसी को मलेरिया, तो किसी को डेंगू, ये तो ये मच्छरों की बीमारियां, ये सब बंद हो जाएंगी। बाहर मुल्कों में
मलेरिया और इसका मैंने नोट किया तसव्वुर नहीं है, कोई बाहर से लेकर भी आ गया तो उसकी ऐसी मतलब मेरे हाजी रजा को एक बार छोटे थे ना मलेरिया हो गया था, ये लाए होंगे पाकिस्तान से, समझे, याद है ना आपको, हो गया था ना मलेरिया छोटे थे तो इनको फिर फोन आते थे कि आप तबीयत कैसी है, निकल पड़ी थी इनकी, तो इनके केयर करते थे कि ये मतलब किसी मतलब ठीक हुआ कि नहीं मरीज मलेरिया का, इतना हुआ ये निजाम है। अब तो बाहर जाने के लिए तो आपके लिए मेडिकल टेस्ट बहुत ज़रूरी है ना। जी हाँ जी। जब तक आपके मेडिकल टेस्ट क्लियर नहीं होंगे बाहर मुल्क का वीज़ा नहीं मिलता। अगर आपके पास वीज़ा है तो जब तक मेडिकल टेस्ट नहीं हो जाएगा तो आपको वो आपका वीज़ा एक्सटेंड नहीं होगा। जिसको कहते हैं ना कि भाई बीमार नहीं मांगता हमको तंदुरुस्त आदमी मांगता है, पहले टेस्ट कराओ तंदुरुस्त होता हो वरना आपको आने की इजाज़त नहीं। तो उन्होंने अपना निज़ाम भी बनाया हुआ है और बाहर से कोई बीमारी इस तरह की इम्पोर्ट ना हो जाए इनके मुल्क के अंदर किसी, इसका भी इन्होंने निज़ाम बनाया हुआ है। उधर तो आपने जब इरशाद फरमाया तो ये जो खुली कचरा कुंडी है, ओपन जिसको कहते हैं, बिल्कुल जिसकी जो मर्जी है फेंक कर चला जाए, डब्बे नहीं है, तो ये ख़त्म तो हो सकती है ना। बॉक्स वगैरह रख दिए जाए, ये सारा इलाके वाले, असल इलाके महल्ले में भी छोटी छोटी कमेटियाँ और इस तरह के इदारे बने हुए होते। ठीक है, वो जो इनकी जिम्मेदारी वो जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे, अब उनकी जिम्मेदारी पूरी ना करने की वजह से हम अपनी बीमारियाँ ले रहे हैं। तो अगर हम इलाके के तौर पर कुछ मुशावरतें कर ये सारा निज़ाम बनता है, गवर्नमेंट भी इसकी परमिशन दे देती है, सब कुछ हो जाता है। और सफाई सुथराई का अगर इलाके महल्ले में निज़ाम बनाया जाए तो हमें फ़ायदा है और इस्लाम भी सफाई को नज़ाफत को पसंद करता है। ये भी हो सकता है कि समाजी इदारे जो है मोहल्ले के कमेटियाँ, वाकई बिल्डिंगों की भी होती है कमेटियाँ, तो ये कमेटियाँ अगर खुद ही अपनी मदद आप अपने मोहल्ले अपने गली की जिम्मेदारी ले लें तो ये हो सकता है। मसला ये कि जैसे कि कचरा कुंडी देखो कौन उठाए, उठाने वाले वही मखसूस लोग हैं, इनको देनी पड़ेगी रिश्वत, तो ये तो उठाएंगे। पानी गटर का बह गया, इनकी जिम्मेदारी ये साफ करें, लेकिन जब तक कुत्ते के मुंह में हड्डी नहीं डालो ना पानी साफ नहीं होगा, इनको देना पड़ता है। मुसीबत ये झाड़ू भी निकालना है ना आपको, गली में कचरा जमा हो गया तो झाड़ू निकालने वाले जब तक चाय पानी के नाम पर मिठाई के नाम पर ये आप इनको दोगे नहीं ना, ये करेंगे नहीं। आवेगा आवा बिगड़ा हुआ है। हाँ, जब बड़े होनेस्ट हो जाएंगे ना क्या अच्छा भी करेगा, क्यों नहीं करेंगे यार, तनख्वाह लेते हैं, कोई एहसान थोड़ी करते हैं सफाई करते हैं तो। लेकिन ये समाजी इदारे भी करेंगे तो बेचारों को रिश्वतें देनी पड़ेंगी, बगैर नहीं होगा। ताल्लुकात से भी हो सकता है, लेकिन वो रुपये का ताल्लुक है इतना मजबूत है, बड़े बड़े का ताल्लुक नहीं है। भाई हाँ पैसा फेंक तमाशा देख। अमीर अहले सुन्नत से ये मसला मालूम करना था कि कितने छोटे और कितने समझदार बच्चे को मस्जिद में जमाअत के साथ नमाज पढ़ने के लिए लाना चाहिए। और इवेंट होता है जैसे जुम्आ या बड़ी रात वगैरह, उसमें बच्चों को लाना चाहिए या मस्जिद से मानूस करने के लिए या मस्जिद के अंदर मस्जिद का अदब बताने के लिए उन्हें ऐसी नमाजों में शुरू में लाना चाहिए कि जिसके अंदर रश कम होता है। तो इसके ऊपर दूसरा एक मसला ये भी है कि घर की इस्लामी बहनें जो औरतें होती हैं वो बहुत ज़्यादा पुश करती है आदमियों को कि बच्चे को लेकर जाओ, तो इनकी भी तरबियत फरमाइए कि इन्हें इस सिलसिले में कैसा अंदाज अपनाना चाहिए। बच्चा इतना छोटा हो कि जो गंदगी कर देगा, ख्याल जम जाए, जन्ने गालिब आ जाए, उसको लाना नाजायज मस्जिद में। और इतना समझदार हो गया कि पेशाब वगैरह नहीं करेगा, लेकिन है वो अब भी बच्चा, उसको लाना मकरूह तंजीही मस्जिद में, नापसंदीदा। और ये लिखा हुआ बाहर शरीयत में, वो अर्ज कर रहा हूँ। अब ऐसे बच्चे जो होते बड़े समझदार हैं तो वो रमज़ानों में खासकर तरावी में, जुम्मे में, तरावी में ज़्यादा देर लगती है ना, तो ये कबड्डियाँ खेलेंगे और शोर मचाएंगे, तो ऐसों को लाना गुनाह। माँ बाप अगर माँ भेजती है और बाप लाता है, माँ को बेचारी को क्या पता हो मस्जिद का अंदर का माहौल, उसको आमतौर पर नहीं पता होता होगा, तो उसको लगता होगा मेरा बेटा शराफत से कोने में तस्बीह लेके बैठ जाएगा और नमाजें पढ़ेगा। यहाँ के देखे तो पता चला कि बेटा नमाजें पढ़ता है या नमाजें पढ़ने वाले की नमाजें उलट पुलट कर देता है। तो इस तरह ऐसे बच्चों को लाना तो गुनाह है। हाँ, ऐसा शरीफ बच्चा कि जो मतलब यानी कि ना गंदगी करेगा ना वो उस हद में भी नहीं है कि जो बहुत छोटा है जिसको लाना
मकरूह तंज़ीह है, इससे भी वो निकल गया, नमाज जानता है, नमाज समझता है, नमाज आती है, ऐसे लड़के को मस्जिद में लाया तो ठीक है, मतलब भले नमाज पढ़े। अगर वो अकेला है उस वक्त मस्जिद में तो कहीं भी सब में खड़ा हो सकता है, पहली सब में भी खड़ा हो सकता है जब सफ़ें तरतीब दी जा रही हो। और अगर ऐसा नहीं है और फिर भी वो नमाज जानता है, उन शराइत पर पूरा उतर रहा है, तो अगर वो नमाज की सब में खड़ा हो भी गया तो गुनाह नहीं है, मकरूह तंज़ीही नापसंदीदा है। एक से ज्यादा है तो खड़े हो गए सब में कि इससे सब कता नहीं, लेकिन लोग जो है ना कांडा पकड़ के बाजू ये लोगों को नहीं करना चाहिए। कोई बच्चा खड़ा हो गया इस तरह उसको नहीं झाड़ना चाहिए कि वो फिर मस्जिद में आए ही नहीं, वो वहशत हो, घबराहट हो, नहीं, प्यार से जो भी करना है प्यार से। तो जो नमाज समझता है, नमाज जानता है, उस बच्चे को निकालने की शरीयत में भी कोई इजाजत ही नहीं, वो खड़ा हो गया खलास, नमाज तो नमाज है, बच्चे की नेकी मकबूल है, ये ध्यान रखिएगा। गुनाह उसका गुनाह नहीं है, नेकी मकबूल है, उसको नेकी से इस तरह नमाज तोड़ाना, इसकी तो इजाजत नहीं मिलेगी। तो ये है बच्चों का जो मसला जो मैं समझ सका हूँ वो मैंने अर्ज किया। जिन्हें मस्जिद में लाने की हम मना करते हैं, कुरान और हदीस की रोशनी में ही हमारी ये सारी इबारतें जो फ़िकी इबारतें होती हैं ये होती हैं, बाहर शरीयत हो या हम फतवा रज़विया बयान करते हैं, तो इसका ज़ाहिर बात है इसको पीछे से कुरान और हदीस की रोशनी में ये सारे मसाइल बयान किए गए होते हैं और शरीयत के अहकाम होते हैं। अब यहाँ पर जिन बच्चों को मना किया जा रहा है, तो घर में अगर ये आवाज़ आती है कि फिर बच्चे मस्जिद में कैसे जाएंगे, नमाज कैसे सीखेंगे, इबादत कैसे सीखेंगे, और ये बातों का इस्लामी भाई तो हो सकता है कि ये कहे कि यार मस्जिद का ये माहौल ख़राब करता है, लेकिन अब उसको भी तो थोड़ा सुकून चाहिए ना, रमज़ान में तो वो कहेगी मुझे भी तरावी पढ़नी है, तो भी इस्लामी बहन को कैसे समझाएंगे आप कि इसको नेक बनाने के लिए मस्जिद भेजना ज़रूरी है या माँ का नेकी के साथ उसको शामिल करना ज़रूरी है? अब इसमें माँ पर ये भी बदगुमानी नहीं की जा सकती कि अपने सर से टाल रही है कि जाके भले मस्जिद में नमाज में वो सताए, मुझे ना सताए, ये नहीं होता होगा। ये वाकई बेचारी का इसका जज्बा होता होगा कि ये बच्चा कुछ नमाजें सीखे, अल्लाह के घर में जाए, उसकी बरकतें होंगी, ये करती होंगी, तो वरना तो सारा दिन तो बच्चा तो तंग करता ही होता आगे पीछे। तो काम यह कि माँ को भी चाहिए कि इतने छोटे बच्चों के लिए इसरार ना करे इनके अब्बू से कि इसको ले जाओ, ये सीखेगा नहीं, जो सीख रहे हैं उनके लिए रुकावट बनेगा, कभी उसको बेचारों समझ नहीं है। तो ऐसे नासमझ बच्चों को मस्जिद में ना लाया जाए। तरावी में बहुत सौ तजर्बा, इसको नहीं होगा तजर्बा यार, ईद की नमाज में अलग तजर्बात होते होंगे। मैं तो एक तजर्बा अपना बताता हूँ जो इसके बाप ने बताया था, मेरे बच्चे को मस्जिद में ले गया था ईद की नमाज में, दूसरा मुल्क की बात है, तो लोग वहाँ तहबंद पहनते होंगे, तो आप वो पहले तो शराफत से वो खड़ा रहा, जब देखा ना सबने हाथ बांध दिए नमाज, अब मैदान में आया कि अब मुझे कोई कुछ नहीं बोलेगा, तो ये सफ़ों में निकलते हुए किसी के तहबंद में। अब बाद में क्या हुआ, पर्दा, तो ये है बच्चा, उसको समझ नहीं आई, बच्चे इधर से घुस गया ये, शायद उसने तहबंद पहनने से तौबा कर दी होगी। अब वो बच्चा जरा फिर बाद में समझ, बच्चा था पता है था, अब तो हजरत बन गया है। अब तो माशाल्लाह उसने जामियातुल मदीना में दर्स निज़ामी किया, मदनी बना, फिर तखस्सुस फिल फ़िक़्ह किया उसने, और शायद अब वो तदरीब में होंगे, ये पता नहीं, सीनियर तो बने होते तो पता चल जाता, और जूनियर में होंगे वो, फतवे लिखते हैं, ये लिखते थे, अब करंट पोजीशन मुझे पता नहीं है, मालूमात करूं तो पता चल सकता है। तो माशाल्लाह ने बड़ी तरफ तेज है, यानी ऐसे शरारती बच्चे बाजुबात होते बड़े सही ने, तो अब तो हजरत बन गए हो सकते, इमामत और खिताबत भी फरमाते हो, तो कुछ नहीं कहा जा सकता। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शान गौसे पाक इमाम अबुल हसन शतनूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब बहजतुल असरार शरीफ में नकल करते हैं कि कुतुब शहीर सैयद अहमद कबीर रिफ़ाई रहमतुल्लाह अलैह से मरवी है, वो फरमाते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह वो हैं कि शरीयत का समंदर इनके दाएं हाथ में है और हकीकत का समंदर इनके बाएं हाथ में।
جس میں سے چاہیں پانی لیں. ہمارے اس وقت میں سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا کوئی ثانی نہیں ہے. میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ امیر اہل سنت ہمیں ایسی شان والے غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا مرید بناتے ہیں. جی ہاں، جو امیر اہل سنت سے مرید ہو جاتا ہے وہ غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے مریدوں میں شامل ہو جاتا ہے. جو اسلامی بہنیں مدنی چینل یا سوشل میڈیا کے ذریعے دیکھ یا سن رہی ہیں وہ بھی بیعت کر سکتی ہیں. اسلامی بہنوں کو شوہر یا والد کی اجازت کی ضرورت نہیں. ایک دن کے بچے کو بھی بے پیرا نہیں چھوڑنا چاہیے. اسکرین پر جو نمبر دکھایا جا رہا ہے، اپنے نابالغ بچوں کے نام، عمر وغیرہ بھیج دیجئے. انہیں امیر اہل سنت کے مریدوں میں شامل کر لیا جائے گا انشاءاللہ الکریم. اگر آپ پہلے سے کسی پیر کامل کے مرید ہیں، چاہیں تو بیت برکت حاصل کر لیجئے. امیر اہل سنت کہیں مرید ہوتا ہوں میں، تو آپ کہیے طالب ہوتا ہوں میں. میں امیر اہل سنت سے عرض کرتا ہوں کہ ان تمام اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں کو جو بیعت ہونا چاہتے ہیں انہیں اپنے مریدوں میں شامل کر لیجئے. صلو علی الحبیب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے اور آئندہ اللہ و رسول کی نافرمانی نہیں کروں گا، بد مذہبوں اور برے لوگوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا، نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا، ماں باپ کی نافرمانی، جھوٹ، غیبت، چغلی، وعدہ خلافی، گالی گلوچ، فلمیں ڈرامے، گانے باجے، بے پردگی وغیرہ وغیرہ گناہوں سے بچتا رہوں گا. مرید ہوتا ہوں میں آپ کا اور آپ کے ذریعے سرکار بغداد حضور غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا. اے اللہ پاک مجھے جناب غوث اعظم کے غلاموں میں قبول فرما اور قادری رضوی سلسلے کی برکتیں نصیب فرما. صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. صلو علی الحبیب. صلی اللہ دعا افطار. الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلو علی الحبیب، صلو علی الحبیب، صلو علی الحبیب. مواف فضل کرم سے ہو ہر خطا یا رب، مواف فضل کرم سے ہو ہر خطا یا رب، ہو مغفرت پر سلطان انبیاء یا رب، ہو مغفرت پر سلطان انبیاء یا رب، بنا حساب ہو جنت میں داخلہ یا رب، بنا
حساب ہو جنت میں داخلہ یا رب پڑوس خلد میں سرور کا ہو عطا یا رب پڑوس خلد میں سرور کا ہو عطا یا رب پڑوس خلد میں سرور کا ہو عطا یا رب نبی کا سزا کے لیے تو راضی ہو نبی کا سزا کے لیے تو راضی ہو کبھی بھی ہو ناراض یا خدا یا رب بھولے نہ حشر میں اتار کے عمل مولا بلا حساب ہی تو اس کو بخشنا یا رب. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم. جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما هو آخدو. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار. آمین. اللہم اختم لنا بخیر اللہم اختم لنا بخیر اللہم اختم لنا بخیر. اللہم سلمنی من رمضان وسلم رمضان لی وسلمہ منی. اللہم ادخلنا جنت الفردوس بغیر حساب اللہم ادخلنا جنت الفردوس بغیر حساب اللہم ادخلنا جنت الفردوس بغیر حساب. اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار. یا اللہ پاک تیرے گناہگار بندے تیری بارگاہ میں دعا کے لیے حاضر ہیں. مولا کریم چوتھا روزہ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے. اے اللہ پاک ہماری بے حساب مغفرت کر دے. اے اللہ پاک ہمارے گناہ معاف کر دے. ہمارے نام اعمال کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے. الہ العالمین نیکیوں میں دل لگ جائے گناہوں سے دل اچاٹ ہو جائے. اے اللہ پاک ہم صرف وہ کام کریں جس میں ثواب ملے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا ملے. الہ العالمین اپنی اور اپنے پیارے حبیب کی سچی محبت دے دے. اے اللہ پاک اسی سال حج کرا دے. اے اللہ پاک مدینے کا دیدار کرا دے. اے اللہ پاک مدینے والے کا دیدار نصیب کر دے. الہ العالمین ہماری موت اس حال میں آئے کہ مدینہ ہو سبز گنبد کا سایہ ہو تیرے محبوب کے جلوے ہوں. محبوب ہمیں کلمہ پڑھائیں اور ہماری روح محبوب کے قدموں پر قربان ہو جائے. نزع کے مجھے جل پائے محبوب دکھا تیرا کیا جائے گا
عفو کر صدا کے لیے راضی ہو جا یہ کرم کر دے تو جنت میں رہوں گا یا اللہ پاک بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ پاک بے روزگاروں کو حلال و آسان روزی عطا فرما، اے اللہ پاک مقروضوں کے قرضے اتر جائیں، اے اللہ پاک بے اولادوں کو نیک اولاد بعافیت بغیر آپریشن کے عنایت ہو، اے اللہ پاک جن کی اولاد نافرمان ہے فرما بردار ہو جائے، الہ العالمین جن کے روٹھے ہیں من جائیں، جن کے بچھڑے ہیں مل جائیں، اے اللہ پاک دکھی سکھی ہو جائیں، اے اللہ پاک پریشان حال خوشحال ہو جائیں، اے اللہ پاک ہمیں خوشیاں نصیب فرما، دنیا کے غموں سے نجات عطا فرما، دنیا کے خواہ کے ٹینشن ہم سے دور ہو جائیں، اے اللہ پاک ہمیں فکر آخرت نصیب ہو جائے، دنیا کی بیجا محبت ہمارے دلوں سے نکل جائے، اے اللہ پاک اپنی اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے، الہ العالمین برائیوں سے بچا، اچھائیوں سے مالا مال کر دے، اے اللہ پاک ہم کسی کو ہماری ذات سے تکلیف نہ دیں، ہم سب کو نفع پہنچائیں، فائدہ پہنچائیں، اے اللہ پاک ہم لوگوں کے کام آئیں، ہم خوشخبریاں سنائیں، نفرتیں مٹائیں، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی تو بھرتے شیرائے رحمت کا واسطہ بھر دے، تو بھرتے شیرائے رحمت کا واسطہ بھر دے، کرم سے جو لیا منگ او کیا خدا، یا رب کرم سے جو لیا منگ او کیا خدا، یا رب تو پہلے اشرائے رحمت ہو ساتھ ایمان کے، تیرے حبیب کے جلووں میں خاتمہ، یا رب تیرے حبیب کے جلووں میں خاتمہ، یا رب تیرے حبیب کے جلووں میں خاتمہ، یا رب کہیں کا گناہوں نے اب نہیں چھوڑا، کہیں کا گناہوں نے اب نہیں چھوڑا، کروں گا کیا جو چنا راز ہو گیا، یا رب کروں گا کیا جو چنا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ عاشقان رسول متوجہ ہیں، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے۔
الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین اللہم لک صمت وبک آمنت وعلی رزقک افطرت. اے اللہ پاک 4 روزے پورے ہوئے، 5ویں شب آ گئی، عشر رحمت آدھا گزرنے کو ہے. اے اللہ پاک اپنی رحمت کا حصار ہو جائے ہم پر. اے اللہ پاک اپنی رحمت کے سائے میں ہر وقت رکھنا. اے اللہ پاک اپنی رحمت سے ہماری بے حساب مغفرت کر دے، ہمارے گناہ معاف فرما دے، ہماری پریشانیاں دور کر دے. اے اللہ پاک نہ جانے کتنے مریض اس وقت مدنی چینل پر بھی دعاؤں کے ذریعے ہمارے ساتھ دعاؤں میں ہمارے ساتھ ہوں گے. اے اللہ پاک حاضرین ناظرین میں جتنے بھی بیمار ہیں، جیسی بھی بیماری ہے، تو شفا پر قادر ہے. ڈاکٹروں نے مایوس کر دیا تو کوئی بات نہیں ہے. اللہ پاک تو تیری رحمت سے کون مایوس ہو سکتا ہے. اے اللہ پاک سب کو اپنی رحمت سے شفا کی خیرات دے دے، سب کو صحت مند کر دے، نارمل لائف میں آ کر تیری خوب عبادت کرے. الہ العالمین بعض قرضوں سے اتنے بیچارے پریشان ہوتے کہ جانے خطرے میں ہوتی ہے. بیچاروں کے قرضے اتر جائیں، ان کے دکھ دور ہو جائے، سکھ نصیب ہو جائے. بے روزگار بیچارے بعض ایسے ہوتے ہیں کہ گھروں میں فاقے اور پریشانیاں مسائل. اے اللہ پاک ان کو حلال اور آسان روزی کشادہ برکت والی عطا کر دے. اے اللہ پاک ہمیں قناعت کی دولت نصیب کر دے. اے اللہ پاک ساری امت کی مغفرت ہو جائے، ہماری بہو بیٹیوں کو حیا کی چادر نصیب ہو جائے، بے پردگی بدعنوانیاں ختم ہو جائیں، رشوتوں کا دور ختم ہو جائے، امن و امان قائم ہو جائے. سارے مسلمان اے اللہ پاک نیک نمازی پرہیزگار بن کر زندگیاں گزارے. اے اللہ پاک ایک دوسرے کے حقوق کو سمجھے، احترام مسلم کو سمجھے. اے اللہ پاک سب پر اپنی رحمت کی خاص نظر کر. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. عاشقان رسول متوجہ ہوں، اللہ کی رضا کی خاطر اذان کا احترام کرتے ہوئے اپنی گفتگو اور کام کاج چھوڑ کر اذان کا جواب دیجیے اور ڈیر و ثواب کمائیے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة حی علی حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. مغفرت کی بشارت حضرت سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی رحمت، شفیع امت، شہنشاہ نبوت، تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا، جس نے نماز کے بعد یہ کہا تو وہ مغفرت یافتہ ہو کر اٹھے گا. سبحان اللہ العظیم وبحمدہ لا حول ولا قوت الا باللہ. ترجمہ: پاک ہے عظمت والا رب اور اسی کی تعریف ہے اور اسی کی عطا سے نیکی کی توفیق اور گناہ سے بچنے کی قوت ملتی ہے. قرآن کا پیغام. غلطیاں معاف کرو. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا. ترجمہ کنز العرفان. اور انہیں چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر کر